55 लापता बलोच तलबा हैं, इनको या तो पेश करें या प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो खुद पेश हों अदालत में। दूसरा केस था वो भी साइफर से ही मुतालिक था, वो इमरान खान साहब की बेल के लिए दरखास्त थी। पहली तारीख पे कभी जमानत नहीं मिलती, उसमें नोटिस होते हैं। हमारे सुफरा जी अब हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री को कोई बात बताते हुए डरेंगे कि बिल्कुल। इसका कोई पॉलिटिकल यूज ना हो। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, एक दफा फिर वी टॉक के साथ मैं और फैसल कमाल पाशा आपकी खिदमत में हाजिर है। फैसल कमाल पाशा की ये आदत है कि ये कोर्ट से बड़ी जबरदस्त खबरें निकाल के लाते हैं और आजकल तो कोर्ट बड़ी एक्टिव है, हाई कोर्ट भी और सुप्रीम कोर्ट भी बड़े अहम मुकदमात डिस्कस हो रहे हैं। लेकिन अभी जो फौरी तौर पे खबर आई है और जो मैंने मीडिया पे देखी उस सिलसिले में और इन्होंने दी है तो उस पर बात करनी है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत में एक समाअत हुई और उसमें 55 बलोच लापता तलबा के हवाले से बात हुई और जज साहब ने कहा कि सारे हाजिर हो जाएं। और सारे हाजिर हो जाए से मुराद वजीर आजम, वजीर दिफा और जो जो कंसर्न्ड आदमी है। तो ये क्या हो रहा है भाई, ये कि इस पे बात करेंगे। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में दो तरह की कार्रवाइयां चल रही हैं, दोनों का ताल्लुक साइफर केस से है, उस पर हम बात करेंगे। भाई साहब थैंक यू वेरी मच। अच्छा मुझे ये बताएं ना, ये लापता बलोच तलबा के हवाले से क्या बात हो रही है? ये सर एक पटिशन थी जो 55 बलोच तलबा की गुमशुदगी के हवाले से। तो उस पे आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज हैं उन्होंने हियरिंग की है और बड़ा उन्होंने एक तरह से वो अपना एक डिस्प्लेजर शो किया है जो गवर्नमेंट की कारकर्दगी है उसके ऊपर। उन्होंने जो वज़रा की कमेटी की रिपोर्ट थी इस हवाले से उसको मुस्तरद कर दिया। और आपको पता है कि एक कमीशन बना था जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब की सरबराही में जो एनफोर्स डिसअपेयरेंसेस के हवाले से, वो भी इस हवाले से एक रिपोर्ट जमा करा चुका है, लेकिन वो सेटिस्फैक्ट्री अदालत ने उसको करार नहीं दिया। और उन्होंने ये कहा है बड़े आज सख्त रिमार्क्स उन्होंने कहा क्या हम ये मामला अक़वाम मुत्तहिदा को भेजें, इससे मुल्क की बदनामी होगी, कहाँ भेजें हम इस इशू को। और जो ऑर्डर दिया वो ऑर्डर भी बड़ा सख्त। उन्होंने कहा कि जी 29 नवंबर तक आप ये जो 55 लापता बलोच तलबा हैं इनको या तो पेश करें या प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो खुद पेश हों अदालत में। तो इस हवाले से वैसे मुझे एक बात भी याद आ रही है, आपने भी एक क्वेश्चन किया था प्राइम मिनिस्टर से। हाँ वो मैं आपको बताता जाता हूँ। जी जी अच्छा ये जो मिसिंग पर्सन का और बलूचिस्तान में ये जो इश्यू है इसके हवाले से जाहिर है बात तो होती है, ये अलग बात है कि ये बात सरगोशियों में होती है, जी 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 वाशगाफ अंदाज में नहीं होती है। हालांकि मेरे ख्याल में बात अब होनी चाहिए। लेकिन मेरी मुलाकात हुई वजीर आजम पाकिस्तान जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब से। उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से, बहुत अच्छा बोलते हैं, बड़े वेल रेड आदमी हैं। तो मैंने उनसे सवाल किया था, मैंने कहा सर आपका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, चेयरमैन सेनेट का ताल्लुक बलूचिस्तान से है, चीफ जस्टिस मोहतरम चीफ जस्टिस का ताल्लुक बलूचिस्तान से है, वजीर दाखिला जी का जी ताल्लुक बलूचिस्तान से, ये सारी हमारी जो है ना इस वक्त हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट, हर तरह की इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल। उसका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। तो फिर ये जो मसाइल हैं इसका हल क्यों नहीं आता? अच्छा उस पे उनका जो जवाब था, आप वो उनका जवाब था, आप उससे इत्तेफाक करें ना करें। उन्होंने कहा जी कि देखिए कुछ एलिमेंट होते हैं जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, आपके किसी बात से इख्तलाफ करते हैं, और कुछ एंटी स्टेट एलिमेंट होते हैं। जी जी अच्छा एंटी स्टेट एलिमेंट को बहुत प्यार मोहब्बत के साथ नहीं ट्रीट किया जा सकता, इस तरह की बात बिल्कुल और दुनिया में कोई मुल्क नहीं बिल्कुल करता। लेकिन ये केस जो है ये उससे डिफरेंट लगता है क्योंकि इसमें सिर्फ वजीर आजम को नहीं, सारी मशीनरी को, सारी हुकूमत को बुला लिया। और किस किस को बुलाया? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को नोटिस जारी, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के आए भी थे, उनके रिप्रेजेंटेटिव आए थे अदालत में, लेकिन अदालत ने उस पर कोई सेटिस्फैक्ट्री, क्योंकि इस तरह के जो मामलात हैं हमने देखा है अदालतों में पेश होते हैं, रिपोर्ट्स पेश होती हैं। जैसे आप अरशद शरीफ के मामले में देखें, रिपोर्ट्स पेश हो रही हैं लेकिन वो सब्सटेंशियल नहीं होती, उनमें कोई क्लू नहीं होता, उनमें एक सिर्फ एक आई वॉश किस्म की रिपोर्ट्स होती हैं जिसमें कोई सब्सटेंशियल इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती। इस तरह के बेशुमार मुकदमात जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट डील कर चुकी है मिसिंग पर्सनस के।
تو ہم نے جب بھی دیکھا ہے کہ وہ جو رپورٹس آتی ہیں نا اس میں ادارے جو ہیں وہ ایک بلیم شفٹنگ گیم ہوتی ہے ایک طرح سے، کہ ہمیں نہیں پتہ، فلاں سے پوچھ لیں، فلاں کو نہیں پتہ، فلاں سے پوچھ لیں، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو عدالتیں جو ہیں وہ پھر تھوڑا سا اب جیسے کہنا چاہیے کہ وہ بھی فرسٹریٹ ہوتی ہیں، ججز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہمارے سوال کا جواب نہیں مل پا رہا۔ تو یہی صورتحال آج بالکل اس مقدمے میں ہوئی ہے، اور ایک طرح سے جیسے عدالت نے کہا کہ یا تو آپ 29 نومبر کو ان اسٹوڈنٹس کو پیش کریں عدالت میں، یا پھر پرائم منسٹر جو ہیں وہ خود پیش ہو کے بتائیں کہ یہ کہاں گئے ہیں اور کہاں مسنگ تھے۔ اچھا، اس میں نا بلوچستان کا مسئلہ، اور اس میں دو تین باتیں بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم جو لوگ اسلام آباد میں، لاہور، کراچی میں رہتے ہیں، انہیں اکثر لوگوں کو، اور جی جی انکلوڈنگ مائی سیلف اینڈ جی جی انکلوڈنگ یور سیلف، ہم لوگوں کو گریوٹی آف دا سچویشن کا اندازہ نہیں ہوتا بالکل کہ وہاں پہ جو اصل میں حالات ہیں۔ ظاہر ہے مسنگ پرسن بہت جی جی بری بات ہے، کسی بھی ملک کے لیے اچھی بات نہیں ہے، لیکن وہاں پر کیا چل رہا ہے، کون سی بیرونی طاقتیں شامل ہیں، سرداری نظام کیا سبق لوگوں کو سکھا رہا ہے، کیا یہ سب پیسے کی گیم ہو رہی ہے، بڑی تکلیف دہ سی حقیقتیں ہیں، اس پر تفصیلاً بات ہونی چاہیے۔ لیکن اس وقت ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ سپریم کورٹ میں ایک تو عمران خان کے حوالے سے ایک نہیں دو سماعتیں چل رہی، کیا چکر ہے بھائی؟ ایک تو سر ان کی تھی جو ان کے اوپر چارج شیٹ ہوئے ہیں عمران خان صاحب سائفر کیس میں، تو اب ظاہر ہے کہ وہ کیونکہ کل عدالت نے جو جیل ٹرائل تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو ہی انلیگل ڈکلیئر کر دیا، ان لافل ڈکلیئر کر دیا، تو ظاہر ہے وہ ساری پروسیڈنگ جو ہے وہ تو پھر سے اسٹارٹ ہوگی۔ تو اس حوالے سے ایکچولی انہوں نے جو فرد جرم کی کارروائی تھی، حامد خان صاحب ریپرزینٹ کر رہے ہیں عمران خان صاحب کو، تو انہوں نے اس کارروائی کو چیلنج کیا ہوا تھا، اور وہ کارروائی جو ہے پھر وہ آج انہوں نے کہا عدالت سے کہ مجھے کل کا جو آرڈر ہے وہ دیکھنے دیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ میں اس پہ بات کروں گا، اور اس پہ پھر انہوں نے عدالت نے ایڈجرنمنٹ کی ہے، ڈیٹ نہیں ڈالی۔ ابھی دیکھیے کہ اس میں دوبارہ سے کیونکہ میرے خیال سے تو یہ اب عدالت بہتر جانتی ہے، لیکن شاید یہ ایک طرح سے انفرکچوس ہو چکی ہے اپلیکیشن، کیونکہ وہ ساری کارروائی جو ہے وہ ان لافل ڈکلیئر ہو چکی ہے آلریڈی۔ دوسرا کیس تھا وہ بھی سائفر سے ہی متعلق تھا، وہ عمران خان صاحب کی بیل کے لیے درخواست تھی، ان کی ضمانت پر رہائی کے لیے درخواست تھی، تو اس میں عدالت نے جو ہے وہ ایڈجرن کیا ہے معاملہ، اور اس میں فیڈرل گورنمنٹ کو نوٹسز جاری ہوئے ہیں، اور اس میں آج دلچسپ بات یہ ہوئی کہ جو بینچ کی سربراہی کر رہے تھے جسٹس سردار طارق مسعود صاحب، انہوں نے بتایا کہ جی رپورٹرز پتہ نہیں باہر جا کے کیا رپورٹ کریں گے، تو ہمیں یہ ان کو بتا دینا چاہیے کہ پہلی تاریخ پہ کبھی ضمانت نہیں ملتی، اس میں نوٹسز ہوتے ہیں گورنمنٹ کا، اور ورژن لیا جاتا ہے، ان کو سنا جاتا ہے، پھر اس کے بعد جا کے ضمانت دی جاتی ہے۔ تو ضمانت میں بنیادی طور پہ جو عمران خان صاحب کے وکیل تھے سلمان صفدر، انہوں نے آرگیو کیا اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ ایک سیاسی مقدمہ ہے، اور سیاسی بنیادوں پر ان کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ ساری باتیں کی۔ لیکن جسٹس سردار طارق مسعود صاحب جو تھے انہوں نے کہا کہ کیا سوال اٹھایا کہ کیا سائفر کو ڈی کلاسیفائی کیا گیا تھا، کیا اس کے کانٹینٹس جو ہیں یعنی وہ عوام کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے کوئی ریزولوشن پاس ہوئی، کیا ہوا، کس طریقے سے ہوا۔ ایک آبزرویشن انہوں نے یہ دی کہ جب انہوں نے ڈی چوک میں لہرا دیا سائفر کو، تو وہ کیا اس زمرے میں نہیں آتا کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سائفر ہے اور اس میں یہ لکھا ہے اور اس طرح سے یہ ساری سچویشن ہے۔ تو بہرحال جو عمران خان صاحب کے کاؤنسل تھے سلمان صفدر صاحب، وہ تو یہی کہہ رہے تھے کہ اس کی نقائص بیان کر رہے تھے کہ جی یہ الزامات جو ان پہ عائد کیے گئے ہیں یہ قانونی طور پہ سسٹینیبل نہیں ہیں، اور ان کو ضمانت ملنی چاہیے، لیکن جو ایک عدالتی پروسیجر ہوتا ہے وہ جب تک دوسری طرف کا ورژن نہیں آئے گا، جب فیڈرل گورنمنٹ آ کے اس کو کانٹیسٹ نہیں کرے گی، وہ اپنا ورژن عدالت کو نہیں بتائے گی، تو یہ کیس جو ہے وہ مزید آگے نہیں بڑھ سکے اچھا، گا۔ ویسے پاشا دیکھیے، قانون کی زبان کچھ اور ہوتی ہے، جی سیاست کی زبان کچھ اور جی ہوتی ہے۔ جی میرے خیال میں عمران خان صاحب نے جو کچھ سائفر لہرا کے کیا تھا، جی جی وہ مثلا اپنے لیے تو نقصان دہ چیز کی، ان کو اس کی سزا بھی مل رہی جی ہے، جی لیکن اس سے جو ہمارا انٹرنیشنل امیج ہے نا، جی جی مثلا ہمارے سفرا
جی اب ہماری فارن منسٹری کو کوئی بات بتاتے ہوئے ڈریں گے کہ بالکل اس کا کوئی پولیٹیکل یوز نہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک ظاہر ہے ایک خاص قسم کا سیکرٹ ایکٹ ہوتا ہے جی جس میں بالکل آپ کی بات کا لحاظ ہوتا ہے, آپ کی بات راز ہوتی ہے. جی اور جی یہ سارے یہ کوئی پاکستان میں نہیں ہے, ہوں یہ ایک انٹرنیشنل بات ہے. اس کو اگر آپ جلسوں میں لہرا کر سیاسی مقاصد حاصل کرنا شروع کریں گے, یا پھر مثلا ایک طرح سے نا لوگوں کو اینٹی امریکن کیمپین کی طرف لے گئے, اور بعد میں وہاں پہ, سمپتھیز گین کرنے کے لیے. لیکن پھر وہاں پہ لابنگ فارم بھی ہائر کر جی دیں. بالکل یہ بالکل بڑی جو ہے تکلیف دہ سی باتیں ہیں. اور دیکھیے سیاست میں لوگ ایک دوسرے کو گالی دیتے ہی ہیں, اختلافات ہوتے ہیں, لوگ لڑتے جھگڑتے بھی ہیں, لیکن یہ تو بنیادی طور پر ایک ایسی, مجھے پولیٹیکلی تو ایسی لگتی کیمپین لگتی تھی کہ جس کا عمران خان نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی, وہ فائدہ نہیں اٹھا سکے, جی لیکن پاکستان کو اس کا کافی ڈیمیج ہوا ہے. جی جی فی الوقت اتنا ہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.